مانو سبنا سنا پکی سبنا ہن جا مانو سبنا سنا پکی سبنا ہن جا کے مانو منج اچے بو بہار جی آیا سکھیا مجا بارو چا بھور میں پسی پار کنو چے نئے سر دین کھڑا بوتر حسریا سخن شاخوں پکی بابا بابا بھائی جگہ تے پیو پھر پھر جگہ تے پھر ہلا چھڑے دے ادبائی پیار محبت سا مرشد جو دیدار ادبائی محبت سا ہو جان کپے ہی رش چھڑے دے جے کہ اگ میں پیٹھان پے جی کتاب سنے نمونے دیا ہڑو شروع کا وٹھی جتھے بلائیو جمعیت جی ودگا مت محبت ہر سال آئیں گو ٹھر گوئی دانی اگر آخری رات آئے انہیں میں جنے کا موٹ سفر شروع کرے بھائی جمعیت جی محبت جوش جذبو ڈاڈو سٹھو آئیں اللہ کر رو خوش آباد ہوں دا پر ہکڑی مجھے آسا گزارش آئے تو مہربانی کرے کہ میں محبتوں قائم کرو مجھے سدائی کی خواہش ہوتی ہے تو راج ٹھہل ہو جن حکمے میں گڈ ہو جن مکھا ناراض ہیں وہ پرچائے بھی دس پر حکمے میں نہ کاوڑل ہو جن اواں جا بار بچا حکمے میں اچھی ہو جی سگن بے خوف جی مہربانی کرے پان میں ننڈی وڈی گالتا نربڑو ہوجے کو تا گال یا پان میں وہی حل کرو نہ تا موٹ اچو اواں جو یا اواں مجا ایو مہربانیوں اللہ پاک کا تو خوش آباد ہوا مہربانی